अल्लाह
تمہارا حافظ ہو ناصر نگہبان، اللہ تمہارا حافظ ہو ناصر نگہبان، رہنا پسند آیا نہ دنیا زیست میں، محسن کے ساتھ شوق سے کھیلو بہے محسن کے ساتھ شوق سے کھیلو بہے آخری دو بار، دادا جب آئے قبر میں بیٹا بسا ماں، اور دیکھے خون بھرا ہوا کرتا شہ زمان، پوچھے کہ بیٹے ملا ارے تجھ کو یہ کفن، کرنا یہ ہاتھ جوڑ کے ان سے یہ تم سخن، کرنا یہ ہاتھ جوڑ کے ان سے یہ تم سخن، احسان کسی کا میرے لیے ارے وہ نہ لے سکا، محتاج باپ تھا نہ کفن مجھ کو دے سکا، محتاج باپ تھا نہ کفن مجھ کو دے سکا، یہ کہہ کے مٹی دینے لگے جب حضور ہوا، پر پاؤ دل کے آدھے حالت ہوئے تباہ، ایسا نہ ہوگا صابرو شاکر خدا گواہ، ایک دل پہ اتنے داغ کے اللہ کی بنا، ایک دل پہ اتنے داغ کے اللہ کی بنا، تڑپا جو دل تو قلب پا صدمے بڑے ہوئے، الحمد پڑھ کے قبر سے بس اٹھ کھڑے ہوئے، اے رونے والو مقتل کہتے ہیں کہ اللہ کو بندے پہچان اور بیگانہ ہے انسان سے اب تک انسان، اس جہالت میں کہاں علم خدا کا امکان، شرط اول ہے کہ حاصل ہو بشر کا عرفان، ذکر بھی آپ اللہ کا للہ کرے، فقط انسان سے انسان کو آگاہ کرے، دوست اپنا ہے تو انسان کے دامن کو نہ چھوڑ، ہاں اسی حبل متی کی طرف ادراک کو موڑ، دل تو دل ہے کسی پتھر کو بھی جھنجھلا کے نہ توڑ، کہ یہ انداز ہے اللہ کی وحدت کا نچوڑ،
کو قباحت ہے بڑی، کافر یزدان ہونا اس سے بدتر ہے مگر کافر انسان ہونا۔ پھر تو کھل جائے گی یہ بات کہ بے حب انا نہ ولایت نہ امامت نہ رسالت نہ پیام، دل ہے بے سوز تو محمل ہے طواف و احرام۔ سب سے بہتر عمل خیر ہے تیمار عوام، ان کو سرکار رسالت کے پیام آتے ہیں جو برے وقت میں انسان کے کام آتے ہیں۔ اپنے یاروں کی محبت ہے مزاج انسان، آپ بھی اپنے رفیقوں پر گوہر افشاں، دل سے تھا شمر بھی اپنے رفقا پر قربان، آپ اور شمر ہے اس سطح پر بالکل یکساں، ہاں جو دل میں چمنے حب ادو کھل جائے آپ کو سطح حسین ابن علی مل جائے۔ تلخ کاموں کو پلاتا ہے جو آب شیریں، بخشتا ہے کسی مضطر کو جو کیف تمکین، عمر بھر خدمت انسان سے جو تھکتا ہی نہیں، اس کی سرکار میں خود عرش جھکاتا ہے جبین، اپنے زانوں پر جو دکھیا کو سلا لیتا ہے اس کو اللہ کلیجے سے لگا لیتا ہے۔ بزم اجمال میں تفسیر مفصل تھے حسین، دانت متصل و حمد مسلسل تھے حسین، شاہد کل بدن خجلہ مقتل تھے حسین، ہادی پختہ و انسان مکمل تھے حسین، سایہ تیغ میں بھی در سے وفا دیتے تھے، انتہا یہ ہے کہ قاتل کو دعا دیتے تھے، قطرے دل میں لیے ایک
سمندر تھے حسین، ذات واحد میں سمیٹے ہوئے لشکر تھے حسین، دین آداب رفاقت کے پیغمبر تھے حسین، جان دینے پر جب آئے تو بہتر تھے حسین، سر فرشتوں کے یہاں بھی خم ہوتے ایسے انسان رسولوں میں بھی کم ہوتے ایسے انسان رسولوں میں بھی کم ہوتے السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يكديه الإعطاء والجود، إذ كل معت منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلاه، هو المنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والقسم، ما اختلف عليه دهر فيقتل تلف منه الحال، ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال، جلت عظمته والصلاة والسلام على النبي الأمي الدافع جيشات الأباطيل والدامغ سولات الأضاليل بالقاف. أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. یہ سورہ مریم کی آیت ہے، اور ظاہر لفظ کا ترجمہ یہ ہے کہ جن بندوں پر ہم نے اپنی نعمتوں کو نازل کیا ہے، انبیاء میں سے جو ذریت آدم میں ہیں اور جو نوح کے ساتھ کشتی پر سوار تھے، یا وہ ذریتیں جو ابراہیم اور اسرائیل کے سلسلے میں پھیلیں، یہ سب کے سب وہ بندے ہیں کہ جب ان پر رحمان کی آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے، اذا تتلا علیہم آیات الرحمن خروا سجدا وبکیا، روتے روتے سجدے میں گر پڑتے ہیں. انبیاء کا شعار سجدہ،
انبیاء کا طریقہ سجدہ، اولیاء کی زندگی سجدہ، محبت کا راز سجدہ، معرفت کی تلاش سجدہ، اور پھر اس تذکرے کے ساتھ کہ جن پر ہم نے اپنی نعمتوں کو نازل کیا ہے انبیاء میں سے، ان کا شعار ہی یہ ہے کہ جب رحمان کی آیتیں ان پر پڑھی جاتی ہیں تو وہ روتے روتے سجدے میں گر پڑتے ہیں، تقاضائے رحمانیت سجدہ، یعنی جہاں یہ امر واضح ہو کہ وہ اپنے خان کرم سے فرعون کو بھی سرفراز کرے اور موسیٰ کو بھی، ابراہیم کو بھی عطا کرے اور نمرود کو بھی، اسی کے خان کرم پر دوست اور دشمن پرورش پائے، اور اسی کی رحمتوں سے موحد اور مشرک استفادہ کریں، تو وہ رحمان اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ اے انسان اب تو سجدہ کر دے، اب تو سجدہ کر، یہ وہ منزل ہے کہ جہاں میں مختصر سی توجہ کا طالب ہوں، قرآن مجید میں لفظ سجدہ 64 مقام پر، 64 مقام پر لفظ سجدہ ہے، اور اس طرح سے اگر آپ دیکھتے ہوئے جائیں مسلسل قرآن کی تلاوت کے دوران میں، تو ایک مقام پہ آپ کو یہ ارشاد بھی ملے گا سورہ رعد میں، وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالظِّلَالُهُمْ بِالْغُدُوِّ وَالْآصَالِ، اسی کو سجدہ کرتے ہیں زمین و آسمان میں جو بھی ہیں، من ذوی العقول کے لیے ہے، وَلِلَّهِ يَسْجُدُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالظِّلَالُهُمْ، اور ان کے اضلال ان کے سائے، فقط یہی نہیں کہ جہاں آفتاب کسی چیز کو اپنے سامنے حائل دیکھ کر سایہ ڈال دے، نہیں، ان کے اثرات جہاں تک جائیں، ان کا نفوذ جہاں تک جائے، ان کا ذل بننے کی جو کوشش کریں وہ سب کے سب سجدہ کرتے ہیں، کائنات میں ہر شے سجدہ کرتی ہے، للہ یسجد من فی السماوات والارض وظلالہم بالغدو والآصال، ان کے اضلال بھی سجدہ کرتے ہیں، ان کے ذل بھی سجدہ کرتے ہیں، سائے بھی سجدہ کرتے ہیں، یہ سورہ رعد ہے، اور اس کے بعد ہی ارشاد ہوا سورہ نحل میں، وللہ یسجد ما فی السماوات و ما فی الارض، یہ ما غیر ذوی العقول کے لیے ہے کہ اللہ کو ہر شے سجدہ کرتی ہے، جو بھی آسمانوں میں ہو، جو بھی زمینوں میں ہو، وہ ذوی العقول ہو تو سجدہ کرے، غیر ذوی العقول ہو تو سجدہ کرے، کائنات کی کوئی شے ایسی نہیں ہے جو سجدے کا انکار کر دے، ایک ایک ذرہ سجدہ کر رہا ہے، ایک ایک ذرہ مقام تسبیح پر ہے، ان من شیء الا یسبح بحمدہ ولکن لا تفقهون تسبیحہم، کوئی شے ایسی نہیں ہے جو اپنے رب کی تسبیح نہ کرتی ہو مگر یہی کہ تم اس کی تسبیح کو نہیں سمجھ سکتے، ما من شیء الا له لسان ملکوتی ناطق بالتسبیح، کوئی شے ایسی نہیں کہ جس کی زبان ملکوتی نہ ہو جو اس سے تسبیح ہو، تقدیس ہو، تحلیل ہو، تمجید الہی نہ ہو، تو ایک ساری کائنات تسبیح کی منزل پر ہے، تقدیس کی منزل پر ہے، اور پھر تسبیح ہو تقدیس کا کمال، انتہائے بندگی، انتہائے بندگی کچھ منازل کے بعد، کچھ منازل کے بعد، پہلی منزل کہ جہاں توجہ ایک طرف ہو، رق حیات ایک طرف ہو، لکل وجہت ہوا مولیہا، ہر ایک کے لیے ایک رق حیات ہے، وہ اسی طرف متوجہ ہوتا ہے، آپ کھڑے ہو گئے، یہ قیام ہے، وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض، میں اپنے توجہات کو اپنے خالق اور آسمان و زمین کے پیدا کرنے والے کی طرف
مبذول کر رہا ہوں، معطوف کر رہا ہوں، اور یقیناً میرا قیام اسی کے لیے ہے، یہ ایک صورت بندگی ہے۔ اور پھر رکو کہ جہاں یہ بھی پسند نہ ہوا کہ میں حالت قیام میں اپنے انا کو منواؤں، جھک پڑا ہے، نہیں یہ قیام بھی نہیں بلکہ رکو چاہیے۔ اور اس کے بعد تیسری منزل، آخری منزل، انتہائی منزل عبادت، کہ جہاں نہ قیام پسند ہے نہ رکوع پسند ہے، اب سجدہ چاہیے، اب سجدہ چاہیے، اب فنائے ذات چاہیے، اب ہم کو اپنی بقا نہیں، اب کسی اور کی بقا منظور ہے۔ سجدہ، سجدہ شرافت انسان، سجدہ کمال حیات انسان۔ ارے دل تڑپے تو سجدہ کرے، کوئی نعمت ملے تو سجدہ کرے، ذرا سی کوئی اچھی بات ہو جائے تو سجدہ کرے۔ یہ سجدے کی عادت انسان کو کامیاب و کامران بنائے گی۔ نہ گھبراؤ سجدے سے، نہ بھاگو سجدے سے، منہ نہ پھیرو سجدے سے، حریم تیرا خودی غیر کی معاذ اللہ، دوبارہ زندہ نہ کر کاروبار لات و منات۔ وہ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے، ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ تو اس طرح سے انسان اپنی ساری زندگی میں ان لمحات کی قدر کرے کہ جہاں دل تڑپ کے یہ چاہے کہ چلو سجدہ کرے، چلو سجدہ کرے۔ یعنی یہ ضروری نہیں ہے کہ وقت سجدہ آئے، یہ ضروری نہیں کہ وقت عبادت رہے، بھائی ذرا سی نعمت ملی سجدہ، ذرا سی عطا نظر آئی سجدہ، ذرا سی خوشی معلوم ہوئی سجدہ، نہیں ذرا سا غم آ گیا سجدہ، ذرا سا اندوہ پیدا ہو گیا سجدہ۔ تو غم و ہم میں اور خوشی اور مسرت میں سجدے کی عادت، یہ انبیاء کا شعار ہے، مگر اس کے ساتھ قرآن نے کہا یوں سجدہ نہیں کرتے، روتے روتے سجدے میں گر پڑتے ہیں، روتے روتے سجدے میں گر پڑتے ہیں۔ تو رونا اور سجدے میں گرنا یہ انبیاء کا شعار ہے۔ اذا تتلا علیہم آیات الرحمن خروا سجدا و بکیا، جب ان پر رحمان کی آیتوں کی تلاوت کی جاتی ہے تو وہ روتے روتے سجدے میں گر پڑتے ہیں۔ سورۃ الفرقان 25واں سورہ ہے قرآن کا، وہ عباد الرحمن یمشون علی الارض ہونا، اور رحمان کے بندے زمین پر سر جھکا کر چلتے ہیں۔ وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا، اور جب کوئی جاہل ان کو خطاب کرتا ہے تو کہتے ہیں تم سلامت رہو، تم اچھے رہو، یعنی ان کی باتوں میں یہ مٹھاس ہے۔ وَيَبِیتُونَ لِلَّهِ سُجَّدًا وَقِيَامًا، یہ رحمان کے بندے ہیں کہ جب ان کی راتیں آتی ہیں تو کبھی ان کو سجدوں میں دیکھو گے، کبھی ان کو حالت قیام میں دیکھو گے۔ رحمان کا بندہ ہی سجدہ کرتا ہے، وہ سجدہ کہ جہاں کبھی کبھی انسان انتہائے کفر کے باوجود، انتہائے انشقاق کے باوجود، انتہائے عدوان کے باوجود ایک منزل محسوس کرتا ہے کہ کوئی ہے میرا پیدا کرنے والا، کوئی ہے میرا خالق، اور سجدہ سجدہ بے اختیار، سجدہ سجدہ بے اختیار۔ فرعون نے موسیٰ سے بحث کی، وہ ماں رب العالمین، عالمین کا رب کون ہے؟ موسیٰ نے بتلایا رب السماوات والارض ما بینہما ان کنتم موقنین، اپنے دربار والوں سے کہا کہ سنتے ہو کہ یہ کیا کہہ رہا ہے؟ بے اختیار موسیٰ نے کہا ربکم و رب آبائکم الاولین، وہ تمہارا رب ہے، تمہارے باپ دادا کا رب ہے۔
اہل دربار کو کہا رہی ہے تو مجنون ہو گیا ہے، مگر موسیٰ رکتے نہیں ہے کہ رب المشرق والمغرب وما بینہما ان کنتم موقنین، وہ مشرق کا بھی رب ہے وہ مغرب کا بھی رب ہے، اور اگر تم یقین لاؤ، اس نے کہا ہم تم کو سزا دیں گے، اور تجویز یہ قرار پائی کہ جادوگروں کو بلایا جائے، وہ اپنے سحر سے موسیٰ کو شکست دے دیں۔ جادوگر جمع ہوئے، فالقا عصاہ، موسیٰ نے اپنے عصا کو پھیر دیا، فاذا ہی تلقف ما یافکون، جیسے جیسے ان کے اسی اور ان کی رسیاں سانپ بنتی جا رہی تھی، موسیٰ کا عصا ان کو بلاکل کرتا جا رہا تھا۔ اس کیفیت کو دیکھ کر فالقی السحرۃ سجدا، پورے ساحر سجدے میں گرا، پورے ساحر سجدے میں گر گئے، اور بے اختیار کہا آمنا برب العالمین، ہم نے عالمین کے رب پر اب ایمان لا لیا ہے۔ کون عالمین کا رب؟ نسبت بھی چاہیے تھی، رب موسیٰ و عالمین کا رب ہے، تاکہ کوئی اور دھوکا نہ کھائے، اضافتوں کو دیا، اضافتیں ہر دور میں لازم ہیں۔ معلوم ہو کہ ربوبیت کی اضافت کس سے ہے، ان بندوں کا تذکرہ کیا، رب موسیٰ و ہارون ہم ایمان لائے۔ فرعون نے بگڑ کے کہا آمن تم قبل ان آذن لکم، تم میری اجازت کے بغیر ایمان لائے، اچھا لأقطعن ایدیکم وارجلکم من خلاف، اب میں تمہارے ہاتھ اور پاؤں کو مختلف سمتوں سے کاٹوں گا، سیدھا ہاتھ بایاں پاؤں اور بایاں ہاتھ سیدھا پاؤں، ولأصلبنکم، اور تم سب کو سولی پر چڑھا دوں گا۔ تو چونکہ سجدہ کر چکے تھے، اب سجدے کی طاقت یہ ہے کہ بے اختیار کا لازر انا الی ربنا منقلبون، اب ہم کو ڈر نہیں ہے، ہم اپنے رب کی طرف آ چکے ہیں۔ سجدے کی طاقت ہے، جو پیشانی سجدے میں جھک پڑتی ہے، وہ پھر غیر حق سے اور غیر معبود سے وہ پھر کسی منزل پر اپنی عاجزی یا اپنی تواضع کا اظہار نہیں کرتی، بلکہ اس میں ایک ایسی قوت آتی ہے کہ جب فرعون کی ساری سزاؤں کے اعلان کے بعد بھی فرعون کے جادوگر کہتے ہیں کہ ہم تو منقلب ہو گئے، ہم تو منقلب ہو گئے، سجدہ بدل دیتا ہے ہستی کو، سجدہ بدل دیتا ہے فطرت کو، سجدہ منقلب کر دیتا ہے فطرت کو، سجدہ انبیاء کے گروہ نے کیا، سجدہ اولیاء کے گروہ نے کیا، سجدہ انہوں نے کیا جنہوں نے رحمان کو رحمان مانا، جنہوں نے رحمان کو رب العالمین مانا۔ اور اب اس منزل پر پیغمبر کو سورہ شور شورہ شعراء میں حکم ہے کہ وتوکل علی العزیز الرحیم الذی یراک حین تقوم وتقلبک فی الساجدین، تو اپنے رب پر بھروسہ کر جو تجھ کو قیام کی حالت میں دیکھتا ہے، اور اس وقت تجھ کو دیکھتا ہے جب تو بدل بدل کر سجدہ کرنے والوں میں۔ امام فخر الدین رالی نے اس کی تفسیر کی، وہ تقلب کا فی الساجدین، کہ جب تو ساجدین میں کروٹیں لے رہا تھا تو انہوں نے کہا یہ آبا پیغمبر ہیں، یہ اجداد پیغمبر ہیں، جو سب کے سب سجدہ کرنے والے تھے، جو سب کے سب رحمان کو رحمان ماننے والے تھے، جو سب کے سب رب العالمین کو رب العالمین جاننے والے تھے۔ پیغمبر کے آبا و اجداد ساجدین میں تھے، ساجدین میں تھے، اور وہ جن کو پیغمبر نے ادب سکھلایا، ان کا عالم یہ ہے کہ قرآن نے جب ان کا قصیدہ شروع کیا تو آواز دی ان سورہ توبہ، ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، اللہ نے صاحبان ایمان سے ان کے نفوس کو اور ان کے اموال کو خرید لیے، کہہ کے کہ اب ابدی نعمتیں دیں گے، قاتلون فی سبیل اللہ ویقتلون ویقتلون، اللہ کی راہ میں قتال کرتے ہیں، قتل کرتے ہیں اور قتل ہو جاتے ہیں،
قتال کرتے ہیں، قتل کرتے ہیں، قتل ہو جاتے ہیں. وعدن علیہ حقا فی التورات والانجیل والقرآن، اللہ کا یہ وعدہ حق ہے تورات میں، انجیل میں اور قرآن میں. ومن اوفا بعہدہ من اللہ، اللہ سے بڑھ کر وعدے کا پورا کرنے والا کون ہے؟ فاستبشروا ببیعکم الذی بایعتم بہ ذلک هو البیع العظیم فوز العظیم. بس سنو کہ تمہارے لیے یہ فوز عظیم ہے، اس سودے پر ناز کرو. یہ کون ہے؟ قتل ہونے والے، قتل کرنے والے، قتال کرنے والے، نفسوں کو بیچنے والے، یہ کون ہے؟ التائبون العابدون الحامدون السائحون الساجدون. یہ توبہ کرنے والے، یہ روزہ رکھنے والے، یہ حمد کرنے والے، یہ عبادت کرنے والے، یہ سجدہ کرنے الامرون بالمعروف الناهون عن المنکر والحافظون لحدود اللہ وبشر المؤمنین. یہ معروف کا حکم دینے والے، یہ منکر سے روکنے والے، یہ حدود الہی کی حفاظت کرنے والے ہیں. ان صاحبان ایمان کو خوشخبری دو، تو آپ نے دیکھا کہ یہاں بھی سجدے کی منزل تائبین کے بعد ہے، عابدین کے بعد ہے، حامدین کے بعد ہے، سائحین کے بعد ہے، راکعین کے بعد آخری منزل عمل ساجدون، سجدہ کرنے والے. سجدہ انتہائے بندگی، سجدہ خلاصہ بندگی، سجدہ انتہائے زندگی، اور سجدہ وہ کہ جہاں انسان صحیح معنی میں اگر یہ طے کر لے کہ ہم اپنے رہنے کے مقامات میں ایک ایسی مخصوص جگہ بنا لیں گے جہاں ہر آن اور ہر لحظہ جب دل چاہے ایک سجدہ بے اختیار ہو جائے، دعا کی اور کچھ پڑھنے کی اور تسبیح کی اور تسبیح کو بتلانے کی چند ضرورت نہیں، سجدہ ہو، دل تڑپ جائے، مالک تیرا شکر ہے سجدے کا موقع ملا، مالک تیرا احسان ہے سجدے کا موقع ملا. سجدے کی حقیقت کو جانو، سجدے کو سمجھو، دل تڑپے، دل بے چین ہو، دل میں استرار کی کیفیت ہو، اور انسان چاہے کہ بس یہ پیشانی خاک پر رکھ دی جائے، یہ پیشانی خاک پر رکھ دی جائے. ممکن ہے کہ دنیا اس کو دیوانہ پن پہلے سمجھے، پہلے دنیا اس کو دیوانہ پن سمجھے، یہ بار بار سجدہ کرتا ہے، مگر ان کو کیا معلوم کہ ساجدین کا سردار کون ہے؟ ان کو کیا معلوم کہ عابدین کا سردار کون ہے؟ ان کو کیا معلوم کہ سجدہ کرنا کتنی بڑی نعمت ہے؟ مقام رکوع عظمت الہی کا تصور ہے، مقام سجود علو الہی کا تصور ہے. وہاں سبحان ربی العظیم کہہ کے آگے بڑھ گئے، یہاں سبحان ربی الاعلیٰ کہتے ہوئے سر رکھ دیا. یہ علو ہی علو ہے، مالک تیرے لیے علو ہے اور میری پستی کو تو جانتا ہے. اور اس طرح مقام تضرع میں جب کسی نے سجدہ کیا تو پھر اس کی حقیقت نہ پوچھو، اس کی حقیقت نہ پوچھو. آپ نے دیکھا پہلا جھگڑا تو اسی سجدے پہ ہوا تھا نا، پہلا سجدہ تو اسی جھگڑے پہ ہوا تھا. اور پھر رسول کو یہ کہنا پڑا، رسول کو، ما کان لی من علم بالملئ الاعلی اذ یختصمون، 38 سورہ سورہ صاد، کہ میں نہیں جانتا کہ ملئ اعلی میں کیا ہنگامہ تھا، ہاں مجھے وحی آئی، ہاں مجھے وحی آئی، اور وحی میں کہا گیا انی خالق بشرا من طین فاذا سویته ونفخت فیه من روحی فقعوا له ساجدین. میں ایک بشر کو مٹی سے بنا رہا ہوں، جب میں اس میں اپنی بعض روح ڈال دوں اور اس کا تصفیہ کر لوں تو تم سب کے سب سجدہ کرنا. فسجد الملائکت کلہم اجمعون الا ابلیس استکبرا، سبوں نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے سجدہ نہیں کیا. آغاز حیات انسان کا جھگڑا ہے، سجدہ نہیں کیا. اور جب اس سے پوچھا گیا کہ
ما منعك ان تسجد لمن خلقت بيدي؟ کس چیز نے منع کیا تجھ کو اس سجدے سے جس کو میں نے اپنی قدرت کاملہ سے بنایا تھا؟ تو اس نے یہ جواب نہیں دیا کہ تجھ کو ایک مان کر دوسرے کو کیسے سجدہ کروں. اس نے جواب یہ دیا، خلقتنی من نار وخلقته من طین، مجھے آگ سے پیدا کیا، اس کو مٹی سے پیدا کیا، اور اس طرح سے میں نے یہ جان کر کے میں اپنے آپ کو افضل جانتا ہوں میں نے سجدہ نہیں کیا. آواز آئی، فخرج منہا انک رجیم، جاؤ یہاں سے جاؤ، تم راندہ بارگاہ ہو. سجدے پہ جھگڑا تھا، سجدے پہ جھگڑا تھا، اور وہ سلسلہ بڑھتا چلا، آگے بڑھتا چلا. بتلانا یہ تھا کہ ایک منزل احترام ہے، ایک منزل احترام ہے جہاں ہم یہ چاہتے ہیں کہ جس کسی کے احترام کو ظاہر کریں، جس کسی کے احترام کو ظاہر کرے دنیا کی پیشانیوں کو وہاں خم کر دیں. اور ظاہر ہے کہ ہم نے حکم دیا تھا سجدے کا، کسی اور نے نہیں دیا تھا، ہم چاہتے تھے سجدہ. تو اس طرح سے یہ روز اول سے یہ جھگڑا چلا، اور پھر ایک ایک نبی کا یہ شعار بن گیا کہ ہم سجدے سے کبھی رو تابی نہیں کریں گے، کبھی سر تابی نہیں کریں گے، کبھی نہیں ہٹیں گے. سجدہ کرنے والوں کو ہم نے دیکھا، اور سجدہ کرنے والی کیفیتوں سے ہم دو چار ہوئے. بہرحال اس منزل پر ہم پہنچے کہ جہاں اقبال کہتے ہیں ان کے زیر تیغ گوید لا الہ، ان کے زیر تیغ گوید لا الہ، ان کے از خونش برویت لا الہ، وہ جو تیغ کے نیچے لا الہ کہے، اور وہ کہ جس کے خون میں سے لا الہ نمو پائے، لا الہ کا نمو اس خون سے ہو. اور اس کے بعد جہاں کہ ان کے بخشت بے یقینا را یقین، ان کے بخشت بے یقینا را یقین، ان کے لرزت از سجود او زمین. وہ بے یقینوں کو یقین دینے والا ہے، وہ جس کے سجدے سے زمین کانپ گئی، ان کے لرزت از سجود او زمین، وہ جس کے سجدے سے زمین کانپ گئی. میر تقی میر دفتر چہارم عجیب شان سے گفتگو کی، کہا کہ شیخ پڑے محراب حرم میں، پہروں دگانا پڑتے رہے، سجدہ ایک اس تیغ تلے کا، ان سے ہو تو سلام کرا. شیخ پڑے محراب حرم میں، پہروں دگانا پڑتے رہے، سجدہ ایک اس تیغ تلے کا، ان سے ہو تو سلام کریں. بے یقینا راؤ یقین، ان کے بخشد بے یقینا راؤ یقین، ان کے لرزت از سجود او زمین، جس کے سجدے سے زمین کانپ اٹھتی ہے. تو یہ ہے وہ سجدے کا مقام جہاں صحیح معنی میں بندگی کا ادب سکھلایا گیا، جہاں یہ بتلایا گیا کہ راز عبادت کیا ہے. بہرحال اگر ذہنوں میں رہے، اگر پیغام کی حفاظت کی جائے، تو تڑپ کر ایک سجدہ، حالت استرار میں ایک سجدہ، پہلی آسمانی وحی، پہلی آسمانی وحی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اقرا بسم ربک الذی خلق، اور آخری آیت سجدے کی آیت، سجدہ واجب، جہاں کہا گیا کہ یہ انسان باغی ہو گیا ہے. ان الانسان لیطغا ان رآہ استغنا، جب اس کا پیٹ بھرتا ہے تو بغاوت کرتا ہے. کہہ دو اے حبیب، کلا لئن لم ینتہی لنسفعن بالناصیہ ناصیہ کاذبہ قاطعہ، اگر یہ باز نہ آئے تو اس کی جھوٹی پیشانی کو پکڑ کے ہم کھینچیں گے. فلیدعو نادیہ سندعو الزبانیہ، وہ اپنے دوستوں کو پکارے، ہم جہنم کے شعلوں کو آواز دیں گے. کلا، خبردار، لا تطعہ، اس کی اطاعت نہ کرنا. آخر کے دو لفظ ہیں، اگر پڑھتا ہوں تو سجدہ واجب ہے، اس لیے ترجمہ کرتا ہوں، خبردار اس کی اطاعت نہ کرنا، سجدہ کرنا، مجھ سے مل جانا. اللہ
تطیع ہو، خبردار اس کی اطاعت نہ کرنا۔ پیغمبر کو پہلی وحی میں یہ نسخہ بتلایا گیا اور حسین نے ایک سیکنڈری میں آخری سانس میں اس پر عمل کیا کہ ہم اطاعت نہیں کریں گے، ہم اطاعت نہیں کریں گے۔ تقرب کے لیے سجدہ، کلا لا تطیع ہو، خبردار اس کی اطاعت نہ کرنا۔ اور دو ہی لفظ ہیں وہاں، سجدہ کرو اور قرب پالو، سجدہ کرو اور قرب پالو۔ تو اس شان سے کوئی ہے سجدہ کرنے والا؟ اس شان سے ہے کوئی سجدہ کرنے والا کہ جہاں کائنات لرز جائے؟ سجدے کے لیے کائنات لرز جائے، سجدے کی تیاری کے لیے، سجدے کی تیاری کے لیے قیام ختم ہوا، رکوع ختم ہوا، نہیں سجدے کی تیاری کے لیے کائنات کو چھوڑنا ہے۔ یا بیٹا نہیں، بھائی نہیں، بھتیجے نہیں، بھانجے نہیں، اب گھر نہیں، اہل حرم نہیں، بہنیں نہیں، اب میں اور میرا معبود نہیں، میں بھی نہیں، میں بھی نہیں۔ یہ تھی سجدے کی منزل، یہ ہے سجدے کا مقام۔ کس شان سے سجدہ حسین کو منظور ہے، کس شان سے سجدہ میرے آقا و مولا کو منظور ہے، پیغمبر کا نواسا ہے، اس نے اپنے نانا کو بھی سجدے میں دیکھا، بہت نزدیک سے دیکھا، کاندھے پر سوار ہو کے سجدوں کو دیکھا۔ حسین نے، حسین کو معلوم ہے سجدے کا اخلاص کیا ہے، اخلاص بندگی کیا ہے، اس سجدے کی تیاری میں سب کو چھوڑ کے چلے۔ آواز دی کہ یا زینب یا ام کلثوم، یا سکینۃ یا رقیہ، علیکن منی السلام، ان سب کو حسین کا سلام آخر پہنچے۔ عابد بیمار کو خدا حافظ کہا، بہن سے عابد بیمار کے لیے کچھ باتیں کی، وصیتیں کی، باہر آئے، سواری کو طلب کیا، چاہا کہ سوار ہو جائیں، بیٹی نے دامن تھا۔ بابا کہاں کا ارادہ ہے، بیوی نہ روکو، بیوی یہ وقت فریضے کے ادا کرنے کا ہے، یہ وقت وعدہ طفلی کے ادا کرنے کا ہے، بیوی اس وقت نہ روکو۔ تو بچی نے کہا جائیں، آپ شوق سے، آپ شوق سے جائیں۔ میر انیس نے کہا بے اختیار کہ ایسے موقع پر بیوی کی زبان سے یہ جملہ نکلا، بو نیند آئے گی جب آپ کی بو پاؤں گی بابا، میں رات کو مقتل میں چلی آؤں گا۔ نیند آئے گی جب آپ کی بو پاؤں گی بابا، میں رات کو مقتل میں چلی آؤں گی بابا۔ فرمایا نکلتی نہیں سیدانیاں باہر، سینے پر سلائے گی تمہیں رات کو مادر۔ وہ کہتی تھی سوئیں گے کہاں پھر علی اصغر، شاہ نے کہا بس ضد نہ کرو، صدقے میں تم پر شب ہوئے گی اور دشت میں ہم ہوئیں گے بیوی، اصغر میرے ساتھ آج وہیں سوئیں گے، اصغر میرے ساتھ آج وہیں سوئیں گے بیوی۔ اس نے کہا بس دیکھ لیا آپ کا بھی پیار، میں آپ سے بولوں گی نہ بیا شاہ ابرار، اچھا نہ اگر کیجئے گا جلد آنے کا اقرار، مر جائے گی اس تب شب کو تڑپ کر یہ دل افگار۔ کیسی ہیں یہ باتیں، میرا دل روتا ہے بابا، گھر چھوڑ کے جنگل میں پیسہ اصغر کبھی ساتھ آپ کے اب تک نہیں سوئے، بہلا لیا اماں نے اگر چونک کے روئے، شفقت یہ مجھ ہی پر تھی کہ بے چین نہ ہوئے، یوں پیار کروں جس کو وہ یوں ہاتھ سے کھوئے، جیتے رہے فرزند کہ سب لختے جگر ہیں، میں آپ کی بیٹی ہوں وہ اماں کے پسر، میں آپ کی بیٹی ہوں وہ اماں کے پسر ہیں۔ شاہ نے کہا بس صبر کرو، باپ کو جانی کچھ دیتی ہو، عباس کو پیغام زبانی۔ شاہ نے کہا بس صبر کرو، باپ کو جانی
مجھ دیتی ہو عباس کو پیغام زبانی، بودے ہیں لبے لال، یہ ہے تشنہ دہانی، ملتا ہے تو بیوی کے لیے لاتے ہیں، محبوب الہی کے نواسے ہیں سکینہ، ہم بھی تو کئی روز رخصت کیا، گھوڑے پر سوار ہوئے، مقتل میں آئے، ہائے وہ دسویں محرم کی عصر، وہ نماز ظہر کا وقت ختم ہو چکا، عصر کی تیاری ہے، حسین سجدہ آخر کے لیے بے چین، آئے آئے کچھ دیر تک تو حملہ کیا، حملہ کیا خوب لڑے، فاتح خیبر کا لال تھا کیسے ملا، مگر ایک مرتبہ لاش پسر نظر آئی تو صرف اتنا کہا، تم نے نہ دیکھی جنگ پدر ہے پدر، تم نے نہ دیکھی جنگ پدر ہے پدر کی جان، اس کے بعد تلوار کو روک لیا، زخمی ہوتے چلے، زخمی ہوتے چلے، اور زخمی ہوتے چلے زلجناح کی گردن میں ہاتھ ڈال، اور جنگل سے آئی فاطمہ زہرا کی یہ صدا، امت نے مجھ کو لوٹ لیا، اس وقت کون حق رفاقت کرے ادا، ہے یہ گہرے زخم، یہ عالم کا مقتدا 1900 ہے زخم، گلے چاک چاک پر زینب نکل، زینب نکل، حسین پر اب دہشت، دائرے کربلا کے میدان میں کون بیان کرے، کون فریاد کرے، محمد کی بیٹی تھی جو چیختی ہوئی پھر رہی تھی، جو آواز دے رہی تھی کبھی بیٹی کو کہ زینب نکل، اور کبھی کہہ رہی تھی اے عرض کربلا میرا بچہ ہے بے گناہ، اے عرض کربلا میرا بچہ ہے بے گناہ، اے دشت نینوا میرا بچہ ہے بے گناہ، اے نہر علقمہ میرا بچہ ہے بے گناہ، چوتھا مصرع انیس نے کیا دیا آپ کو معلوم ہے، اے عرض کربلا میرا بچہ ہے بے گناہ، اے دشت نینوا میرا بچہ ہے بے گناہ، اے نہر علقمہ میرا بچہ ہے بے گناہ، اے نہر بے وفا، اے نہر بے وفا میرا بچہ ہے بے گناہ، بیت کہی ہے گھیرا ہے ظالموں نے میرے نور عین کو، اے ذوالفقار تجھ سے میں لوں گی، گھیرا ہے ظالموں نے نور عین کو، اے ذوالفقار تجھ سے میں لوں گی، حسین کو حسین ابن علی پشت زلزلہ پر جھوم رہے تھے، دو ہاتھ کانپتے ہوئے نکلے زمین سے، اور ایسے میں حسین ابن علی زمین پر آئے، اور آتے ہی وعدہ یاد آیا، انبیاء کی سیرت تھی، وہ وارث آدم تھے، وہ وارث نوح تھے، وہ وارث موسیٰ تھے، وہ وارث عیسیٰ تھے، وہ وارث ابراہیم تھے، وہ وارث محمد تھے، گرتے ہی سجدہ کیا، یہ سجدہ ہے جس کا اقبال نے بھی ذکر کیا، یہ سجدہ ہے جس کا سارے شعرا نے ذکر کیا، یہ سجدہ ہے کہ وہ جلتی ریتی پر پیشانی کو رکھ کے آواز دی کہ رضن بے قضا، رضن بے قضا ایک تسلیما لعمرک، میں تیری قضا پر راضی ہوں، تیرے امر کو تسلیم کرتا ہوں، وہ صبرن لا بلائک اور تیرے امتحان میں صابر ہوں، لا معبود سوا تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے، یا غیاث المستغیث، اے پناہوں کو پناہ دینے والے
اور آخر میں سجدے میں ایک دعا کی، عجیب دعا تھی اور ایک ذرا سا ٹکڑا، الہی قد وفیت پروردگار میں نے اپنے وعدے کو پورا کیا، اب تو اپنے وعدے کو پورا، اب تو اپنے وعدے کو پورا کر۔ سجدہ ختم ہوا، سر نہیں اٹھا، سر اٹھایا، سر نہیں اٹھا، سر اٹھایا گیا۔ کربلا کے میدان میں شام ہوئی، ہائے شام غریب، ایسے موقع پر بہن بھی آئی، بھائی کو سلام کیا، رخصت ہو گئی، مگر سکینہ کہہ چکی تھی کہ نیند آئے گی جب آپ کی بوتاؤں گی بابا، میں رات کو مقتل میں چلی جاؤں گی بابا، جب خیمے جل چکے اور جناب زینب نے بچوں کو گننا شروع کیا، جمع کر کے تو دیکھا سکینہ نہیں، سکینہ نہیں ہے۔ ایک مرتبہ جلے ہوئے خیموں میں ڈھونڈتی چلی، عابد بیمار سے پوچھا، ام کلثوم سے پوچھا، ایک ایک بی بی سے پوچھا، میری بچی تو نہیں ہے، میری بچی تو نہیں ہے، کسی نے جواب نہیں دیا، سب چپ ہو گئے۔ ہر طرف آواز دی، ہر طرف آواز دی، ہر طرف ڈھونڈتے ہوئے پھری، مگر جب کہیں سے کچھ جواب نہ آیا تو دریا کی طرف گئی، آواز دی، عباس کیا سکینہ، عباس کیا سکینہ، کوئی جواب نہیں آیا۔ جلدی جلدی گودال قتل گاہ میں آئی، آواز دی، بھائی کیا سکینہ آئی ہے، آواز آئی، زینب آہستہ بولا، سکینہ سینے پر، گیارہویں کی شب، اور وہ سکینہ کی نیند سینہ حسین پر۔ زینب نے جا کے بی بی سکینہ کا بازو تھاما، اٹھو سکینہ اٹھو، اس طرح سے کوئی راتوں کو گھر چھوڑ کے نہیں سوتا۔ تو کہنے لگی گھبرا کے، پپی اما میرے بابا بھی تو سو رہے ہیں، بابا بھی تو اکیلے سو رہے ہیں، میں ان کو تنہا نہیں چھوڑوں گی۔